नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन की बात प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। नाज़रीन, ये प्रोग्राम आपको ये सहूलत फराहम करता है कि आप अपने दीनी सवालात और मसाइल बराह रास्त फ़ोन के ज़रिए हमारे स्टूडियो में मौजूद मुफ्ती साहिबान से पूछ सकते हैं और कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन किराम, आज के प्रोग्राम का मौजू है दीन और ज़िंदगी। नाज़रीन, इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो न सिर्फ इबादत बल्कि हमारी पूरी ज़िंदगी के हर पहलू के लिए रहनुमाई फराहम करता है। ये दीन हमें ये सिखाता है कि किस तरह अक़ीदे के साथ साथ अखलाक, मुआशरत, मईशत, अदल व इंसाफ, तालीम व तरबियत और इंसानियत की खिदमत जैसे शोबों में अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी जा सकती है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। आज हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे कि दीन और ज़िंदगी एक दूसरे से किस तरह से जुड़े हुए हैं। दीन की रहनुमाई को अपनाकर हम अपनी ज़ाती और इज्तिमाई ज़िंदगी में किस तरह सुकून, अदल और बरकत पैदा कर सकते हैं और हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल का हल दीन में कैसे मौजूद है। ये एक लाइव फ़ोन इन प्रोग्राम है। आप भी हमें कॉल करके अपने सवालात कर सकते हैं और बराह रास्त रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। और आज हमने इस प्रोग्राम में दावत दी है मुफ्ती बहाउद्दीन ज़ुबैर साहब को। मुफ्ती साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, मुफ्ती बहाउद्दीन ज़ुबैर साहब अगले 1 घंटे तक हमारे साथ मौजूद रहेंगे। आज का जो हमारा मौजू है वो दीन और ज़िंदगी। इस ताल्लुक़ से अगर आपके जहन में कोई भी सवाल है तो बिला झिझक आप कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आप कुछ रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं तो भी आप कॉल कर सकते हैं। नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर जो है वो फ्लैश हो रहा है। एक चीज़ और आगे बढ़ने से पहले बता दें कि जब भी आप कॉल करें, बराए करम जिस वक्त आप हमसे बात कर रहे हो टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात किया करें, ताकि जो भी आप सवाल कर रहे हैं वो बेहतर ढंग से हम तक पहुंच सके और मुफ्ती साहब फिर उसका जवाब दे सकें। बहरहाल मुफ्ती साहब, दीन और ज़िंदगी आज का ये हमारा उन्वान है। इस पर एक मुख्तसर बयान, उसके बाद सवाल जवाब शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सलवातुल्लाहि व सलामुहु अला हबीबिही सय्यिदिल अंबिया'i व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमईन, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेइंतिहा फ़ज़्ल व इहसान है, शुक्र व इम्तिनान है, जूद व इहसान है कि उसने हमें अपने हबीब करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत बाबरकत में पैदा होने का एज़ाज़ अता फ़रमाया है और दीन इस्लाम की नेमत लाज़वाल से मालामाल फरमाया और अशरफुल मखलूक़ात होने का एज़ाज़ अता फ़रमाया। अक़ायद हक़्क़ा पर अल्लाह पाक ने हमें कायम व दाइम फरमाया। नाज़रीन किराम, दीन और ज़िंदगी इस उन्वान पर गुफ्तगू करेंगे। तो दीन और ज़िंदगी दरअसल है क्या, दीन किसको कहते हैं? तो देखिए, कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने सूरह आली इमरान में इस हकीकत को आश्कार किया कि दीन की हकीकत क्या है। फरमाया, इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। बेशक दीन तो अल्लाह के पास इस्लाम ही है। तो दीन, ये जो लफ्ज़ दाल या नून नज़र आ रहा है, अगर इसके लुग़वी माना की तरफ अगर हम नज़र डाल कर देखेंगे तो इसके माने इताअत और हकीकत के आगे अपने सर को झुका देने का नाम है। और इस्तिलाही एतबार से कि ये एक मुकम्मल एक ऐसा निज़ाम है जो अखलाक़ी, मुआशरती और इबादात, मुआमलात, सियासी, समाजी हर एतबार से इंसान की रहबरी और रहनुमाई करता है। दीन सिर्फ़ और सिर्फ मसाजिद की हद तक इबादत करने का नाम नहीं है, बल्कि ज़िंदगी के हर पहलू में हमारी रहबरी और रहनुमाई का फ़रीज़ा ये अंजाम देता है। इसलिए नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने अहादीस मुबारका के ज़रिए से दीन की हकीकत को और उसके फ़ज़ाइल को, उसके कमालात को बयान फरमाया। चलिए, बिल्कुल इस पर लगातार बातचीत करेंगे। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए, पहले उनसे बात कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं बदरा। जी, सवाल कीजिए अपना, क्या जानना चाहती हैं? जी, हमारे आदमी बेवा हुए तो हम उनके ननन बहुत जुल्म करे। जायदाद हमारे दाल सब हमारे नाम, बच्चों के नाम कर दिए थे। उनको हर वक्त अपने तकरीबों में नहीं बुला देते। बच्चों को यतीम हो गए बोलते नहुसत समझते। आपके शौहर का इंतकाल हो गया है? अब नहीं, हमारे आदमी का, हमारे वालिद साहब का। आपके वालिद साहब का इंतकाल हो गया। परेशान कौन कर रहा है? आपकी ननद? हमारे फुफेरे, फुफेरे। ठीक है। और फुफेरे भाई बहुत बच्चियों को भी तकलीफ देना, गालियाँ देना, अपने तकलीफों से दूर रखना, ये सब हुआ है। क्या ऐसा करना जायज़ है? क्या तकलीफ इतनी देते हैं कि कुछ भी समझ में नहीं आता।
और हमारे भाभी भी भाई को हमारे पास आने देते थे। अम्मी इंतकाल के बाद हमारी देखभाल करने वाले भाभी आए करते थे, अल्लाह हमारा घर भी घर गए। अच्छा, क्या वालिद के इंतकाल के बाद जायदाद जो तकसीम होती है, विरासत तकसीम होती है, उसमें हिस्सा मिला है आपको अभी? जी नहीं, कुछ भाइयों ने कुछ हिस्सा दिया? वालिद की जो विरासत थी उसमें भाइयों ने आपको जो हिस्सा मिलता है वो अब तक दिया है कुछ? नहीं नहीं दिया। बहनों को वो तो शादियां कर दिया ना, हम लाने देते उससे बोल दिए, वो खामोश हो गई थी। चलिए, सवाल समझ में आ गया। बहरहाल बहन कहती है हमारा हिस्सा देना उनको, फूफी ने शादी कर लिए थे, फूफत ने कुछ भी नहीं लेता, क्या ये जायज है? चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो वही घरेलू मसाइल है, वालिद का इंतकाल हो गया, अब जो भाभियां हैं या और भी लोग हैं, भाभी जो हैं वो भाई को इनसे मिलने नहीं देती हैं, और जो फूफो हैं वो परेशान करती हैं, इनके बच्चों को परेशान करती हैं, इनको परेशान करती हैं, तो क्या कुछ मसला इसका हल निकाला जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जहाँ पर भी ये आपसी इख्तिलाफात है और खल्फशार है, खूनी रिश्तेदारों के बीच में जो निज़ात है, परवरदिगार अपने करम से उसको दूर फरमाए, आमीन। इत्तिफाक और इत्तिहाद पैदा फरमाए। देखिए, आपने जो सवाल किया कि इस तरह का अमल क्या जायज़ है कि आपके वालिद के इंतकाल के बाद जो परेशानियां हो रही है, भाई की तरफ से कभी परेशानी होती है, कभी भावज की तरफ से परेशानी होती है, तो देखिए सबसे पहले तो ये बात अच्छी तरह से जहन में रख लेनी चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्तेदारियों के साथ सिले रहमी करने का हुक्म दिया है, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात को कायम रखने का हुक्म दिया है। और रिश्तेदारी सिले रहमी ये एक ऐसा अमल है कि अगर कोई अपने हाथों से अपने रिश्तेदारों से क़त्अ ताल्लुक़ इख्तियार करता है और उनसे अगर मुकम्मल तौर पर अपने ताल्लुक़ को ख़त्म कर लेता है, या वो रिश्ता कि जो खूनी रिश्तेदारों के बाद बना है उसकी बुनियाद पर उनके बातों में आकर वो अगर अपने खूनी रिश्तेदारियों को अगर नज़रअंदाज कर रहा होता है, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सख्त वईद बयान फरमाई है कि जो रिश्तेदारियों को तोड़ने वाला होता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी बख्शिश नहीं फरमाता। शब बारात के मौके पर जिन लोगों का नबी पाक अलैहिस्सलाम ने तज़किरा फरमाया है, उनमें एक ये भी है कि जो रिश्तेदारियों का तोड़ने वाला है, अल्लाह पाक उसकी बख्शिश नहीं फरमाएगा। और उसके अलावा कई एक अहादीस पाक हमको मिलते हैं जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बड़ी अहमियत और बड़ी ताकीद के साथ बयान फरमाया है कि रिश्तेदारियों के मामलात ऐसे होते हैं कि अगर आदमी अपनी तरफ से अगर क़त्अ ताल्लुक़ कर लेगा, रिश्तेदारों से अपने ताल्लुक़ को अगर ख़त्म कर लेगा, आम रिश्तेदारों की बात कर रहा हूँ मैं, आम रिश्तेदारों के साथ अगर उसका ये मामला होगा तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे सख्त नाराज़ होगा और अल्लाह ताला का कहर और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के गज़ब का वो मूजिब बन जाएगा। अगर खूनी रिश्तेदार जिसकी वजह से वो दुनिया में आया या जिनके लिए उसको दुनिया में भेजा गया, जिनकी खिदमत और इताअत जिसके ऊपर लाजिम और ज़रूरी करार दी गई है, अगर उसके साथ उसके ये मामलात हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डरना है, अल्लाह पाक का खौफ अपने दिल में पैदा करना है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे रब ने मुझे हुक्म दिया है व असीला मन क़तानी, मैं उससे अपने ताल्लुक़ को जोड़ लूँ जो मुझसे अपने ताल्लुक़ को तोड़ ले। फरमाया व असीला मन क़तानी, रिश्तेदारियों के साथ हुस्न सलूक करने की नबी पाक अलैहिस्सलाम ने तालीम दी है। तो ये इस तरह का अमल करना कि अगर वाक़ईतन वो अपनी तरफ से ज़्यादती की बुनियाद पर या किसी की सिकावट में आकर अगर आपके साथ अगर ये मामला कर रहे हैं, या फिर जो भी आपने सवालात में अपने इख्तिलाफ़ात को ज़ाहिर किया, अगर ये वो किसी और के बहकावे में आकर सामने वालों की तरफ से कोई गलती नहीं है बल्कि सिर्फ अपनी तरफ से अपने जहन की बुनियाद पर अगर वो ये अमल कर रहे हैं तो ये अमल सरासर गलत है। इसलिए कि छोटी मोटी गलतियाँ कभी होती है उसको नज़रअंदाज करना चाहिए, जिसकी वजह से मामलात बढ़ जाते हैं। तो कभी माफ़ करने का अगर जज्बा पैदा हो, माफ़ करने का अगर एहसास पैदा हो जाए कि दरगुजर करना, तो उसकी वजह से अल्लाह ताला बड़े बड़े मसाइल से छुटकारा अता फरमाता है। अच्छा, एक चीज़ और इन्होंने जिक्र किया विरासत की तकसीम का, मैंने सवाल भी इनसे किया था बहन से कि आजकल जो एक आम सोच लोगों की बन गई है कि भाई शादी पे लड़की के हमने खर्चा कर दिया तो विरासत में हिस्सा क्यों? क्या ऐसा कहीं जिक्र मिलता है इस्लामी रिवायत में कि भाई बच्ची पे, पढ़ाई पे या और चीज़ों पर खर्च किया तो विरासत में उसका हिस्सा नहीं मिलेगा? और अक्सर जो बिगाड़ हम घर में जो देख रहे हैं वो इसी वजह से देख रहे हैं कि भाइयों को या भावजों को ये लगता है कि भाई रिश्ते अच्छे रहेंगे तो कहीं ऐसा ना हो
विरासत मांगने के लिए आ जाए, अब बिगाड़ है तो दोनों दूर हैं तो वो चीज़ थोड़ा सा दूर रहती है। तो क्या विरासत जो मिलना है उसको सिर्फ इसलिए काट दी जा सकती है कि आपकी शादी हमने की, या आपके बच्चों पे हमने इतना खर्च किया, या आपकी तालीम पे हमने इतना खर्च किया? विरासत की तकसीम का जहाँ तक मामला है, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इस बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अजाब से अपनी उम्मत को डराया है कि तुम विरासत के मामले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डरो, अल्लाह का खौफ अपने दिल में पैदा करो। और जो विरासत की तकसीम का मामला है, ये किसी बंदे का बनाया हुआ कानून नहीं है, बल्कि अल्लाह का बनाया हुआ कानून है। अगर किसी बंदे ने इसको बनाया होगा तो फिर उसको महरूम करने का हक़ भी हासिल होगा, लेकिन ये उसके इख्तियार की बात नहीं है, इसलिए कि अल्लाह ताला विरासत की तकसीम के हुक्म के ज़रिए से इस हकीकत को आश्कार कर रहा है कि बंदे माल तेरा था, दिया हमने था, अब हुक्म हमारा है, इसकी तकसीम को इस तरह तुझे करना है। तेरे दुनिया से जाने के बाद ये माल, ये जायदाद, ये प्रॉपर्टी सारी की सारी तेरी मिल्कियत से निकल कर अब वो वरसा में तकसीम हो जाती है। अब तक तेरा हक़ था, अब तक तेरा इख्तियार था, अब तक तेरा कब्ज़ा था, लेकिन जब क़याम अजल आया और हमने तुझे अपनी बारगाह में बुला लिया, उसके बाद ज़िंदगी भर की कमाई हुई पूंजी को तूने जो छोड़ा है, अब वो तेरा हक़ नहीं है बल्कि वो किसी और का हक़ है, और सब में बराबर बराबर तकसीम किया जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह निसा में बड़ी वजाहत के साथ उसके बारे में फरमाया कि किसको कितना हक़ दिया जाएगा। अब रहा ये सवाल कि अगर वालिद ने अपनी बेटी की शादी में बहुत ज़्यादा उसको ज़ेवरात से नवाजा हो, माल व दौलत बहुत ज़्यादा उसके लिए ख़र्च किया हो, और उसके लिए मुकम्मल तौर पर अच्छे खासे इंतज़ामात किए हो, पैसे के ज़रिए से हदिया और तोहफ़ा भी अगर उसको दिया हो, या उसके शौहर को जो उसका दामाद है गाड़ी वगैरह भी गिफ्ट में अगर दिया हो, तो देखिए शरअन ये एक वालिद का हक़ होता है, वालिद की ज़िम्मेदारी होती है जो अपनी बेटी के लिए वो कर रहा होता है। शादी के मौके पर जो कर रहा होता है, जो खर्च कर रहा होता है, वो इस बात की अलामत नहीं है कि शादी करके दे दिया, अब मेरे इंतकाल के बाद इसके लिए मेरा कोई माल नहीं होगा, विरासत में इसको हक़ नहीं दिया जाएगा। ये सरासर गलत तसव्वुर है मुआशरे में। जहाँ जहाँ ये तसव्वुरात और जहाँ जहाँ लोगों के अंदर ये एहसासात पैदा हो चुके हैं कि बेटी के लिए इतना खर्च किया इसकी पढ़ाई पर, इसकी शादी पर, लिहाजा इसको अब विरासत से महरूम रखा जाएगा, हरगिज़ नहीं है। अगर दुनिया में विरासत से महरूम रखेंगे तो कल क़ियामत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अदालत में जब पेश किया जाएगा तो वहाँ क्या जवाब देंगे। विरासत की तकसीम का जो मामला है, वो माल जो मतरूका मरहूम छोड़ कर गया है, उसमें वरसा का जो हक़ है, अगर किसी वारिस ने ये इनकार किया कि मैं लूँगा ही नहीं, मुझे ये चाहिए ही नहीं, अगर मुकम्मल तौर पर इनकार भी कर दे तो ज़बरदस्ती से जाकर उसको देने का हुक्म दिया नबी पाक अलैहिस्सलाम ने। अगर वो लेने से इनकार कर दे तो जाकर उसके घर में डाल दे कर आओ, फरमाया उसके घर में डाल दो, फरमाया नबी पाक अलैहिस्सलाम ने, इसलिए कि वो उसका हक़ है, किसी और के लिए जायज़ नहीं कि उसको इस्तेमाल करें। तो जहाँ पर ये तसव्वुर पैदा हो गया है कि भाई ये सोचते हैं कि ये बहन की शादी में इतना खर्च किया, लिहाजा हम इसको इतना क्यों देंगे, हम इसको माल क्यों देंगे, ये तसव्वुर सरासर गलत है। शादी में आप करोड़ों रुपये भी खर्च कर लो, विरासत की तकसीम का जब मामला आए तो बहन को नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा। हाँ, अगर वालिद ने ज़िंदगी में ये वसीयत कर दी हो, उसको अपनी तरफ से दे दिया ज़िंदगी में, और देकर कहा कि देख बेटी, मैं खौफ करता हूँ कि मेरे मरने के बाद तुझे विरासत से महरूम रखा जाएगा, लिहाजा इसको पहले ही मैं तुझको दे रहा हूँ, और मुकम्मल तौर पर उसके नाम पर कर कब्ज़ा भी उसको दे दिया, तो ये गिफ्ट कहलाएगा या विरासत कहलाएगा? नहीं, अगर कब्ज़ा दे दिया अगर नाम पर, ये कब्ज़ा, और कहा कि अब विरासत की तकसीम का जब मामला आएगा उसमें तेरा हक़ नहीं है, मैंने दुनिया में ज़िंदगी में ही अपने दे दिया, अब उसके अलावा जो माल बचा उसमें वो लोग भाई जो है वो तकसीम करें। लेकिन बाज़ फ़ुक़हा किराम ने फरमाया कि अगर दीगर के नाम पर अगर कुछ ज़मीन, कुछ प्रॉपर्टी अगर नहीं की तो वो भी मतरूका बनकर फिर बहन को मिलेगा बराबर। अगर ज़िंदगी में सबको अगर मुकम्मल तौर पर तकसीम कर दिया तो वो बात अलग है। अब रहा ये सवाल कि जहाँ पर ये देखा जाता है, आपने जो सवाल किया कि रिश्तेदारियों को इस एतबार से नज़रअंदाज करते हैं कि कहीं ये विरासत से हमें आकर अपना हक़ ना मांग ले, इसलिए उस एतबार से उन्हें नज़रअंदाज करते हैं। तो देखिए, दुनिया में अगर किसी को आपने अपने ताकत और अपनी क़ुव्वत का इस्तेमाल करके किसी को विरासत से महरूम रखा, तो जिस तरह दुनिया में आपने महरूम रखा कर, अल्लाह पाक अपनी बारगाह से जो रहमतें नाजिल होने वाली उस रहमतों से भी अल्लाह आपको महरूम कर देगा। तो ये बिल्कुल सरासर गलत तसव्वुर है, इस तरह का अमल नहीं किया जाएगा। अगर वो सिनफ़ नाजुक है, अपना हक़ सही तौर पर हासिल नहीं कर सकती है, तो उसके खामोशी का और उसकी कमज़ोरी का ये फ़ायदा नहीं उठाया जाएगा कि उसको मुकम्मल तौर पर उससे महरूम रखा जाए। दीन और ज़िंदगी आज का ये हमारा उन्वान। इस ताल्लुक़ से अगर आपके जहन में कोई भी सवाल है तो बिला झिझक आप कॉल कर सकते हैं। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए, उनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं एमपी से बोल रही हूँ। जी सवाल कीजिए अपना। जी मुझे ये पूछना था, जैसे मेरे वालिद का इंतकाल हो गया है और हमें ना 12
12 बहन भाई हैं। अब मेरे वालिद तो इतनी मतलब प्रॉपर्टी छोड़कर ही नहीं गए, हम लोगों ने माफ कर दिया। ठीक है, तो हमारे वालिद को कोई अजाब तो नहीं होगा अल्लाह के घर में? तो माफ क्या कर दिया, मतलब भाइयों को दे दिया है? नहीं, भाइयों को भी नहीं दिया। वो हमारी वालदा के नाम एक मकान है, उसमें हमारे 2 भाई रह रहे हैं, 2 भाइयों ने अलग किराए से रह रहे हैं। तो मकान में कौन रहता है? वालदा रहती हैं? जी, वालिदा रहती हैं, हमारी 2 भाई रहते हैं उसके अंदर। तो आप लोगों को विरासत में हिस्सा नहीं चाहिए, आप ये जानना चाह रही हैं? नहीं चाहिए। हम 7 बहनों ने मना कर दिया, हम 7 ठीक। बहनों ने कह दिया कि हमारे वालिद का ने इतना था ही नहीं, हमने मना कर दिया। उन्होंने हमारी शादी कर दी अच्छे से, ठीक है। अच्छे घरों में हम लोग रह रहे हैं, तो हमने हमारे वालिद को माफ वालिद कर को दिया। कोई अजाब तो नहीं होगा, ये जानना चाह रही हैं? जी हाँ, बिल्कुल यही जानना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मुफ्ती साहब, विरासत पे ही और सवाल ज़्यादा आ रहे हैं आज। इन्होंने कहा कि 7 बहनें हैं ये और 2 भाई हैं, तो वालिद का एक घर था, सिर्फ 2 भाई उसमें रह रहे हैं साथ में। तो इन्होंने 7 बहनों ने मिलकर माफ़ कर दिया कि भाई हमको ये विरासत में हिस्सा नहीं चाहिए। तो वालिद को कोई गुनाह तो नहीं होगा अगर ये हिस्सा नहीं लेंगे तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपने जो सवाल किया कि वालिद ने इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी छोड़कर नहीं गई कि जिसकी वजह से सबको बराबर हिस्सा मिले। जो घर था उनका, वो घर में बेटे रहते हैं और उनकी वालिदा रहती है। देखिए, शरअन उसकी वजह से वालिद को कोई अजाब तो नहीं होगा, कोई उसकी वजह से उन पर ऐसा मामला नहीं होगा, इसलिए कि अजाब का देना ये अल्लाह ताला के अदल, इंसाफ और उसके रहम व करम पर मुनहसर है। ये माल के छोड़े जाने या माल के कम छोड़ कर जाने या माल के न छोड़ कर जाने पर इसका दारोमदार नहीं है, ये अल्लाह ताला के रहम व करम पर मामला है। इसमें इसकी जो है मुकम्मल तौर पर तसव्वुर ये गलत है कि अगर उन्होंने माल नहीं छोड़ा तो फिर उन्हें अजाब दिया जाएगा, नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। अब रही बात ये कि जो घर उनका था, उस घर में दोनों भाई रहते हैं, तो देखिए शरई एतबार से अगर देखा जाए तो वो घर में बहनों का भी बराबर हिस्सा है। अगर बहनों ने अगर अपनी रजामंदी के साथ जो घर की कीमत है, उस कीमत को अगर दीगर बहनों में अपनी ताकत और अपनी क़ुव्वत के एतबार से जितना मुमकिन हो सके उसको तकसीम कर दिया तो ये उनके लिए बेहतर है। अगर बहनों ने सब ने कहा कि जो हक हमारा था उसको, अब इनका कहना है कि 7 बहनों की शादी हो गई, भाइयों ने जो भी है बेहतर ढंग से शादी की, जो भी अखराजात थे पूरे किए, और अब ये अपने अपने घरों में खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ऐसी सूरत में वो जो घर था, उस घर को अगर आपने ये सोच करके भाइयों ने हमारे साथ इतना अच्छा सलूक किया कि हमारे लिए इतने पैसे खर्च किए, काफ़ी ज़्यादा खतीर रकम उन्होंने आपकी शादी में लगाई, और 7 बहनें तो मतलब कि काफ़ी ज़्यादा जो है ज़िम्मेदारी होती है, बिल्कुल बिल्कुल, हर बहन की अलग अलग ज़िम्मेदारी। तो अगर आप सब ने इत्तेफाक और अपने मुकम्मल तौर पर राय और मशवरे के बाद दरगुजर कर दिया कि वो जो घर था उसमें जो हमारा हक़ है, शरीयत एतबार से बहनों का हक़ तो रहेगा उसमें, इसलिए कि वो मरहूम का मतरूका है, तो उसमें सब वरसा का बराबर हक़ रहेगा। अगर बहनों ने अपनी रजामंदी से कि भाई इतना ज़्यादा हमारे लिए खर्च की, फिर अब उनसे हम क्या हक़ लेंगे? अब हत्ता कि वो हक़ हमारा ही है, लेकिन फिर भी हम उनसे लेंगे तो फिर एक हिसाब से उन्हें तकलीफ भी होगी। अगर आपने ये सोच कर सब बहनों ने मिलकर अगर जाकर ये कहा कि भाई हमको ये घर नहीं चाहिए, जो हक़ हमारा था हमने उसको ले लिया, फिर दोबारा हम आपको वापस कर देते हैं, इस तरह का कोई अगर मामला है तो फिर ठीक है, वो माफ़ी हो जाएगी। अब वालिद को तो अज़ाब नहीं होगा, लेकिन भाइयों से इस तरह का आप मामला कर लीजिए कि जाकर उनसे आप गुफ्तगू कर लीजिए, तहरीरी एतबार से मुकम्मल तौर पर आप ये लिख कर दे दीजिए कि हमारा जो हक़ था ये हक़ हमने ले लिया, अब लेकर फिर यह हक़ दोबारा आपको दे। बिल्कुल, एक दिन हमने खास पूरा एपिसोड इसी पे 1 घंटे का किया था, उसमें यही जिक्र था कि जो आपका हिस्सा है आप ले लीजिए, लेने के बाद वो आपकी मिल्कियत होगी, फिर वापस आप भाई को करना चाहे तो अपनी तरफ से उसको गिफ्ट कर दीजिए, गिफ्ट कर सकते हैं, बराबर गिफ्ट कर दीजिए अपनी तरफ से बराबर गिफ्ट कर सकते हैं, लेकिन उसको पहले लेके फिर उसके बाद भाई को गिफ्ट कर दीजिए। चलिए, उम्मीद है कि बहन आपके जो सवाल आपने किया था उसका जवाब मिल गया होगा। दीन और ज़िंदगी आज का ये हमारा उन्वान है और मुफ्ती बहाउद्दीन ज़ुबैर साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं। अगर आपके जहन में भी कोई भी सवाल है जिसका कुरान सुन्नत के रोशनी में आप हल चाहते हो तो बिला झिझक आप कॉल कर सकते हैं, नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। मुफ्ती साहब, दीन और ज़िंदगी आज का ये हमारा उन्वान है, तो क्या बगैर दीन को शामिल किए हमारी ज़िंदगी मुकम्मल होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीन का जो मामला है कि दीन को बग़ैर अपनी ज़िंदगी में शामिल किए कि क्या ज़िंदगी मुकम्मल होगी या नहीं, तो देखिए दीन एक ऐसा निज़ाम हयात है कि जिसके बग़ैर ज़िंदगी का कोई तसव्वुर नहीं है। बेशक ज़िंदगी तो दीन को न मानने वाले भी गुजारते हैं, लेकिन जब दीन को मानने वाला, जब उसकी ज़िंदगी की बात आई तो ज़िंदगी
آپ دین کے بغیر یا دین پر عمل کیے بغیر اگر گزارنا چاہیں تو وہ آسانی سے گزر تو جائے گی، لیکن وہ زندگی بے مقصد زندگی ہوگی. وہ زندگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور فرشتوں کی اس پر لعنت ہوگی جس میں آپ نے مکمل طور پر دین کو نظر انداز کر دیا ہو. قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا، فرمایا کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے حبیب پاک علیہ السلام اپنی زبان مقدس سے یہ اعلان فرما دیجئے کہ بے شک میری نمازیں، میری قربانیاں، میرا جینا اور میرا مرنا اس اللہ کے لیے ہے جو تمام عالموں کا پروردگار ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں اس حقیقت کو بیان کیا ہے کہ زندگی کے تمام معاملات، قربانیاں اور جینا اور مرنا بھی اللہ کے لیے ہے جو سارے عالموں کا رب ہے. دین اس کا نام ہے کہ اپنی زندگی کو، اپنے جینے اور اپنے مرنے کو بندہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام کے آگے مکمل طور پر جھکا دیں اور مکمل طور پر اپنے آپ کو سرنڈر کر دے، دین کے حوالے کر دیں. اب اس کے بعد وہ چل رہا ہوتا ہے تو اس میں طاقت اس کی ہوتی ہے لیکن مرضی خدا کی شامل ہوتی ہے. وہ گفتگو کر رہا ہوتا ہے لیکن اس پر دین کا ایسا غلبہ طاری ہو جاتا ہے کہ گفتگو وہ اپنی مرضی سے نہیں کرتا بلکہ دین کے اعتبار سے، اسلام کے طریقے کے اعتبار سے گفتگو کر رہا ہوتا ہے. تو دین پر عمل کیے بغیر زندگی کا گزارنا یہ مشکل ہے، یہ مکمل طور پر ناممکن بات ہے کہ دین کے بغیر زندگی گزاری جائے اور زندگی آسانی کے ساتھ گزر سکے. چلیے بات چیت کا یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بات کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم جاننا چاہتے ہیں، ہمیں مفتی صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ ہمارے گھر میں جو کھٹمل بہت ہو گئے، رات میں ہی آتے ہیں، اس کے لیے کوئی دعا بتائیے. کھٹمل؟ ہاں، وہ لال لال کیڑے. تو اس کے لیے مارکیٹ میں کہیں دوا وغیرہ دیکھیے، اس کے لیے تو دوا وغیرہ آتی ہے، دوا کا چھڑکاؤ کیجیے. دوا سے نہیں جا رہے، اس کے لیے دعا ہے بولتے ہیں. اچھی بات ہے. مفتی صاحب، بہن کا سوال ہے کہ چارپائی وغیرہ پہ جو ہے وہ کھٹمل بہت زیادہ آ گئے ہیں، تو کیا اس کے لیے کوئی دوا وغیرہ ہے؟ دوا کہہ رہی ہیں کہیں استعمال کیا لیکن وہ پھر آ جا رہے ہیں، یا اکثر اس طرح کے جیسے دیمک لگ جاتے ہیں گھروں میں، تو کیا اس کے لیے بھی کوئی دعا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، اگر گھر میں کھٹمل بہت زیادہ تعداد میں آ رہے ہیں جس کی وجہ سے بڑی پریشانی ہوتی ہے، اور وہ کہ ایک ایسا جو ہے زمین پر رینگنے والا کیڑا ہے کہ جو واقعتاً اگر کاٹے تو برابر اس کی جو ہے تکلیف پہنچتی ہے. تو دیکھیے کہ اگر ایسے حالات آپ کے گھر میں آ جائیں کہ کھٹمل، یہ دیگر کیڑے وغیرہ، تو پہلی بات تو یہ کہ عمومی جو جس طرح ہمارے اینکر صاحب نے کہا کہ جو دوائی وغیرہ ہے اس کا چھڑکاؤ وغیرہ کیجیے، لیکن پھر بھی اس کے بعد آ رہے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفار کریں، توبہ کریں اور یہ دعا کریں، اللہم انی اعوذ بک من کل وباء ومن کل بلاء الذی اجد. اللہم انی اعوذ بک من کل بلاء ووباء الذی اجد. ہر بلا اور ہر اس وبا سے اور ہر اس تکلیف دینے والے جانور سے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ میں آتی ہوں. اس طرح اگر آپ دعا کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جو تکلیف دینے والے جانور آپ کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے آپ کی حفاظت فرمائے گا. بالکل. ایک صفائی وغیرہ کا بھی خاص خیال رکھیں گھروں میں، خاص کر اس طرح کے کیڑے وغیرہ جو آتے ہیں یا رینگنے والے کیڑے ہیں، موذی جانور اس طرح کے جو آتے ہیں، تو صفائی وغیرہ کا بھی خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ صفائی یا پاکی آدھا ایمان ہے. برابر ہم اس پر بات کر رہے ہیں. جی ہاں، اس لیے کہ جو ہے دین اور زندگی اس حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں تو صفائی کا تعلق بھی زندگی سے ہے. بالکل. اور صفائی بھی اسلام کا ایک ایسا اہم ترین حصہ ہے کہ طہارت اور صفائی کے بغیر دین کا تصور نہیں ہے. اگر آپ عبادات کو لیں گے یا دیگر معاملات کو لیں گے، اس میں صاف صفائی بہت زیادہ ضروری ہے. اس لیے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تنظفوا فإن الاسلام نظیف. تم صاف ستھرے رہو کیونکہ اسلام صاف ستھرا مذہب ہے فرمایا. تو صفائی کا معاملہ دین سے جڑا ہوا ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو ایمان کی بنیاد قرار دیا ہے کہ پاکی جو ہے آدھا ایمان ہے فرمایا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے. تو نصف ایمان اس کو جب کہا گیا ہے تو پھر اس سے اندازہ لگائیے کہ اس کی کس قدر دین اسلام میں اہمیت ہے، دین میں اس کی کتنی بڑی ضرورت ہے اور کتنی بڑی اس کی اہمیت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے احادیث مبارکہ کے ذریعے سے جہاں لوگ صفائی کا باضابطہ طور پر اہتمام نہیں کرتے، وہاں پر اکثر شیاطین اور ناپاک جنات نازل ہوتے رہتے ہیں.
اور وہ ان کا مسکن ہو جاتا ہے، ان کے رہنے کی وہ جگہ ہو جاتی ہے. بالکل کہ فقراء مساکین اور جہاں پر صفائی کا اہتمام نہیں، جنات اور سرکش شیاطین وغیرہ آتے رہتے ہیں. چلیے بہن، جو آپ نے سوال کیا تھا امید ہے کہ آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا، لیکن ایک چیز یہاں پر میں اور ایڈ کر دوں کہ بچپن میں ہم نے جو دیکھا ہے کہ چارپائی وغیرہ، کیونکہ بچپن میں اب تو خیر بیڈ وغیرہ آ گئے، لیکن بچپن میں جو چارپائی وغیرہ ہم نے دیکھی ہے تو اگر اس میں اس طرح کے کھٹمل وغیرہ آ جاتے تھے تو اس کو دھوپ میں الٹا کر کے رکھتے تھے تو دھوپ میں وہ نکل جاتے تھے یا مر جاتے تھے. تو بہرحال اگر آپ چارپائی وغیرہ کا استعمال کر رہی ہیں تو یہ بھی تجربہ کر کے آپ دیکھ سکتی ہیں. بہرحال ایک کالر ہمارے ساتھ اور جڑ گئے، ان سے بات کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کریں؟ میں بھدرادری. جی سوال کیجیے اپنا، کیا جاننا چاہتی ہیں؟ جی میں یہ جاننا چاہتی ہوں کیا یہ کہ اولاد کے اوپر پوری ذمہ داری ماں کی رہتی، کیا رات بھر جاگ کے سب اپنے اپنے گھروں میں مزے میں ہیں اور جائیداد بھی سب برابر. مجھے یہ سے دے گا بہت غلط نظر سے دیکھتے ہیں لوگ، اور امی کی قیمت نہیں. ایک ہی بچے پہ لوڈ، مطلب کیا والدہ جو ہے وہ ایک بچے کے ساتھ رہتی ہیں، آپ یا ایک بچے کے ساتھ رہتی ہیں؟ نہیں میرے ساتھ رہتے اور دوسرے بھی رہتے مگر نہیں کرتے. نہیں، آپ نے کہا نا کہ ایک بچے پہ زیادہ لوڈ پڑ رہا ہے، اس لیے پوچھا. ہو تو کس بچے پہ زیادہ لوڈ پڑ رہا ہے، بڑے پہ یا چھوٹے پہ؟ بچے پہ نہیں، بچی پر پڑ رہا. سوال سمجھ میں آ رہا ہے؟ نہیں، ایک بار سوال پھر سے کیجیے بہن، مفتی صاحب سن. لڑکی کے اوپر بوجھ ڈال دیے ہے، بہنا دوسرے بھی ہے مگر کوئی بھی نہیں کرتے. اچھا، گھر میں کام وغیرہ کی بات کریں، ذمہ داری کی؟ ذمہ داری نہیں، امی کی خدمت رات بھر جاگنا پڑتا ہے، گھر کے کام مجھے کر لینا پڑتا ہے، کوئی بھی نہیں ہے، میں اکیلی رہتی ہوں. ٹھیک ہے، ایک بچے پہ زیادہ ذمہ داری ہو گئی ہے. جی ٹھیک ہے، چلیے بالکل انشاءاللہ اس کا جواب دیا جائے گا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑے ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ چنتلکونڈا چیک پوسٹ. ہاں بتائیے سوال. جی سوال کیجیے. یہ گھر پہ نماز پڑھ رہے ہیں تو اقامت، فرض نماز پڑھ رہے ہیں تو اقامت بولنا لازمی ہے کیا؟ اکیلے پڑھ رہے ہیں یا گھر پہ جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں؟ اکیلے. ٹھیک ہے، چلیے بالکل انشاءاللہ جواب دیا جائے گا. بہت بہت. اور ایک سوال کیا ہے، کرسی پہ جب پڑھ رہے ہیں جانماز پہ تو کرسی کے پائے وغیرہ کیسا رہنا اور نظر کہاں پہ رہنا؟ ٹھیک ہے، چلیے بہت بہت شکریہ، آپ نے چنتل کنٹا ایل بی نگر سے کال کیا. انشاءاللہ جواب دیا جائے گا. مفتی صاحب، بہن کا جو ایک سوال ہے، ایک ہی بچی پہ زیادہ ذمہ داری گھر کے، اب ظاہر سی بات ہے والدہ ہیں، بزرگ ہوں گی، اور بہنیں جو ہے وہ کہہ رہے ہیں آرام سے ہیں، لیکن ایک پہ زیادہ لوڈ پڑ جا رہا ہے، تو کیا شرعی حکم ہے؟ والدہ کی ذمہ داری بچی پر، بچی کی بھی شادی نہیں ہوئی. اب ان کے حساب سے تو ابھی گھر پہ وہی ہے تو وہی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، والدہ یا والد دونوں میں سے کوئی ایک ہوں یا دونوں ہوں تو ان کی خدمت یہ اولاد کا بنیادی فریضہ ہے. ان کی خدمت کرنا یہ ان کے لیے لازم اور ضروری ہے، ان کی آخرت کو سنوارنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. اس لیے کہ خدمت سے جو دعا نکلتی ہے خدمت کے بعد، وہ دعا بہت زیادہ اثر انداز کرتی ہے زندگی میں. اب رہا یہ مسئلہ کہ اولاد اگر ان کی بہت زیادہ ہے، ایک سے زائد اولاد ہے، تو سب پر انفرادی طور پر الگ الگ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ان کی خدمت کریں. اگر وہ چل نہیں سکتے ہیں تو ان کے لیے وہ چیزیں، ان کی ضروریات اسی جگہ پر فراہم کی جائے جہاں پر وہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ سب پر ذمہ داری، ان کی خدمت کرنا، دھونا دھلانا، یہ لگا ہوا ہے. اب کسی ایک پر وہ ذمہ داری عائد ہو رہی ہے، دوسرے مکمل طور پر اپنی اپنی زندگیوں میں مست ہیں، تو دیکھیے سب کو اس کا احساس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. کسی ایک پر اگر مکمل طور پر بوجھ ڈال کر رکھ دیے کہ کرنا ہے تو تم ہی کو کرنا ہے، ہم نہیں آئیں گے، یہ تصور جو ہے غلط ہے. اس طرح کا عمل غلط ہے. مصروفیات لاکھ ہوں گے، لیکن اس میں سے کچھ نہ کچھ وقت نکال کر اپنے والدہ کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو فراہم کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے آپ کے لیے. اگر نہیں کرے تو کسی نہ کسی طریقے سے خدمت تو ہو جائے گی، لیکن آپ کے کھاتے میں والدہ کی وہ خدمت کا ثواب کیسے ملے گا؟ آپ زندگی میں کسی اور کی خدمت کر کے وہ ثواب حاصل نہیں کر سکتے جو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے پر آپ کو ملتا ہے. لاکھ آپ کسی اور کے کر لیں گے، لیکن ماں باپ کی خدمت کرنے کا جو ثواب ہے وہ بہت بڑا ثواب ہے. اگر وہ راضی ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ بلا حساب و کتاب جنت میں داخل فرما دے گا، اگر وہ خدمت سے راضی ہو جائیں. تو بہن، آپ جو کہہ رہی ہیں کہ بوجھ اگر آپ پر زیادہ ہو چکا ہے تو دیکھیے سمجھائیں، جا کر کہیں کہ آپ لوگ بھی اپنے اپنے طور پر ان کی خدمت کریں. اگر نہیں مان رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ توفیق دی ہے کہ آپ تنہا اپنے والدہ کی خدمت کر رہی ہے.
اس کا بہت بڑا ثواب ملے گا اور زندگی میں اللہ بہت برکت بھی دے گا۔ کئی ایسے واقعات کو ہم نے دیکھا ہے کہ جو خدمت کرتے ہیں مشقت اور تکلیف کے ساتھ، ان کی زندگی آگے کی بہت سکون کی ہوتی ہے۔ جب وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ایسے ایسے خدمت کرنے والوں کو تیار کرتا ہے کہ جو وہ سوچ بھی نہیں سکتی ہے، انہیں اٹھ کر کوئی چیز لینے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ تو اگر آپ خدمت کر رہی ہیں تو آپ حوصلہ رکھیے، بہت بڑا کام اللہ پاک آپ سے لے رہا ہے۔ یقیناً یہ تمام کی تمام نعمتیں اور یہ تمام کی تمام نیکیاں آپ کے حق میں آ رہی ہے، آپ اس پر زیادہ پریشان مت ہوئیے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بالکل اجر آپ کو ملے گا، جو ثواب بھی اس کا عطا بالکل ملے گا۔ چلیے ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بھی بات کریں گے۔ السلام علیکم السلام، جی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بھوپال سے کر رہا ہوں، ضلع بھوپال۔ بھوپال سے، جی سوال کیجیے اپنا۔ سر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، جیسے اذان ہو رہی ہے اور وضو کر رہا ہے اپن، اور جیسے اذان کو کوئی سلام کرے تو اس کا جواب دینا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ وضو کرتے وقت، وضو کرتے وقت اذان بھی ہو رہی ہے ساتھ میں؟ جی اذان ہو رہی ہے اس وقت بھی، مطلب یہ دو سوال ہو گئے۔ ٹھیک ہے، دو سوال، ایک اذان ہو رہی ہے تو سلام کرے تو جواب دینا، اور ایک وضو کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ جی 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 ٹھیک انشاءاللہ بالکل جواب دیا جائے گا۔ مفتی صاحب، ایک ایل بی نگر چنتل کنٹا سے جو کال تھا کہ گھر پر اگر نماز پڑھ رہے ہیں، اکیلے پڑھ رہے ہیں انفرادی طور پر، تو کیا اقامت کرنا ہے؟ دیکھیے، اقامت کا معاملہ جہاں تک ہے کہ اقامت یعنی یہ اس بات کی علامت ہے، اس بات کا اعلان ہے کہ اب نماز کھڑی ہونے والی ہے، اب جماعت مکمل طور پر کھڑی ہونے والی ہے۔ اس کے لیے تیار رہنے کے لیے یہ ایک ندا ہے، یہ ایک پکار ہے، جو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت موقدہ ہے، حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہے۔ اب اقامت یہ صرف مسجد کی حد تک محدود نہیں ہے، اگر کوئی گھر میں نماز پڑھ رہا ہے جماعت کے ساتھ، کسی وجہ سے اگر جماعت اس کی چھوٹ گئی، گھر میں اگر وہ جماعت بنا کر نماز پڑھ رہا ہے تو وہاں اقامت دینا یہ سنت مؤکدہ ہے۔ اگر ایک سے زائد لوگ اگر نماز پڑھ رہے ہیں تو یہ سنت مؤکدہ ہے، اگر ترک کریں گے تو پھر گناہ گار ہوں گے۔ اور اگر تنہا نماز پڑھ رہا ہے، اکیلا ہے، گھر میں نماز پڑھ رہا ہے، تو اس کے لیے فرض نماز کے لیے اقامت دی جاتی ہے، تو اس کے لیے اقامت دینا یہ مستحب عمل ہے، پسندیدہ عمل ہے۔ اگر اقامت دے کر پڑھے گا تو یہ زیادہ ثواب پائے گا، اور اگر ایک سے دو لوگ اگر نماز پڑھ رہے ہیں تو پھر اقامت دینا وہ سنت مؤکدہ ہے، کسی بھی حالت میں جو ہے اقامت دے کر ہی نماز پڑھے، سنت ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام۔ ایک سوال بھائی کا یہ تھا کہ کرسی پہ اگر کوئی نماز پڑھتا ہے تو کرسی کس طرح کی ہو؟ جیسے ہوتا ہے نا ہینڈل ہوتا ہے یہاں پہ، اس پر ہاتھ رکھیں، یا بغیر ہینڈل والی ہو، اور نگاہ کہاں پر ہو؟ کرسی پر اگر کسی مجبوری کی وجہ سے نماز پڑھ رہا ہے، اگر واقعتاً عذر شرعی ہے کہ جس کی وجہ سے زمین پر گھٹنا ٹیکنا یا زمین پر نماز پڑھنا، اس کے لیے سجدہ کرنا یہ بہت زیادہ بار گزرتا ہے، اور حقیقت میں اگر عذر شرعی ہے تو کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کا جہاں تک مسئلہ ہے کہ کرسی پر اسی طرح بیٹھ کر نماز پڑھیں جس طرح آپ زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں، یعنی ہاتھ مکمل طور پر اسی طرح باندھیں ناف کے نیچے، اور رکوع اور سجدے کرنے کا جہاں تک معاملہ ہے تو رکوع اشارے کے ساتھ، یعنی تھوڑا سا جھک جائیں، سجدے کے لیے سجدہ کرنا ہو تو تھوڑا سا اور زیادہ جھک جائے، رکوع اور سجدے میں دونوں میں فاصلہ ہونا ضروری ہے، جتنا رکوع کے لیے جھک رہے ہیں اس سے زیادہ سجدے کے لیے جتنی طاقت اور قوت ہو اس کے اعتبار سے۔ اب نظر جہاں آپ سجدہ کر رہے ہوتے ہیں، اگر کھڑے ہو کر جب نماز پڑھیں تو جو آپ کے سجدہ کرنے کی جگہ ہے جہاں پر، وہیں پر آپ کی نظر ہونا ضروری ہے، وہیں پر آپ نظر رکھیں، یہی بہتر ہے آپ کے لیے۔ اب جب آپ قاعدے میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں مکمل طور پر، یعنی کرسی پر بیٹھے ہوئے رہتے ہیں، جب قاعدے کی حالت میں آپ ہیں تو اس وقت آپ اپنی گود پر نظر ڈالیں، جس طرح آپ عام طور پر نماز میں اپنی گود پر نظر ڈالتے ہیں اسی طرح گود پر نظر ڈالیں۔ رکوع اور سجدہ جب کر رہے ہو تو کھڑے ہو کر رکوع سجدہ کریں گے تو کہاں پر آپ رکوع سجدہ کرتے ہیں اسی جگہ پر آپ کی نظر ہونا ہے۔ غالباً کا ایک سوال اس میں یہ بھی تھا کہ کرسی کے تعلق سے کہ ہائٹ کتنی ہو، یا اس کے جو پیر جس کو ہم بولتے ہیں وہ کتنا ہو، کیا پیر جب نماز پڑھنا ہوا میں رہے یا زمین سے ٹچ رہے؟ کرسی پر اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو پاؤں کا زمین پر رکھنا چاہیے، پاؤں جو ہے ہوا میں نہیں ہونا چاہیے، مکمل طور پر پاؤں آپ کے زمین پر ہونی چاہیے، زمین پر رکھ کر۔ اور بعض کرسیوں پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ بعض مساجد میں کہ کرسی پر ایک تختہ لگا ہوا ہوتا ہے کہ جب وہ سجدہ کرنا ہو تو اس تختے پر سجدہ کرتے ہیں، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ کرسی پر جو تختہ لگا ہوا ہوتا ہے اس طرح کہ جب سجدہ کرنا ہے تو تختے پر سجدہ کر رہے ہیں، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ یہ بعض دفعہ دیکھا جاتا ہے، بعض مساجد میں ایسا ہوتا ہے، لیکن مسئلہ نامعلوم ہونے کی وجہ سے وہ اس طرح کرسیوں کو رکھتے ہیں، اس پر تختہ لگا ہوا ہوتا ہے، تو تختہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف آپ بالکل ہوا میں اپنے ہاتھ کو اپنے دونوں رانوں پر رکھ کر طاقت کے ساتھ جتنا آپ جھک سکتے ہیں اتنا جھکیں آپ۔ رکوع میں گئے تو تھوڑا سا کم، سجدے میں گئے تو تھوڑا سا اس کو زیادہ کرنا ہے، بنسبت سجدے میں تھوڑا زیادہ کرنا ہے۔ چلیے، بھوپال سے بھائی کا دو سوال تھا کہ اذان اگر ہو رہی ہے اور اس وقت کوئی سلام کرے تو کیا جواب دینا چاہیے؟ دیکھیے، سلام کرنا یہ سنت ہے اور سلام کا جواب دینا یہ واجب ہے۔
اگر کسی نے کسی کو سلام کیا ہے تو سلام کرنا اس کے لیے ضروری نہیں تھا، لیکن سنت ہے نبی پاک علیہ السلام کی کہ آقا نے فرمایا افشوا السلام بینکم، اپنے درمیان میں تم سلام کو پھیلاؤ فرمایا، اور سلام کرو جس کو تم پہچانتے ہو جس کو تم نہ پہچانتے ہو، پہچاننے والے کو بھی سلام کرو اور نہ پہچاننے والے کو بھی تم سلام کرو، سلامتی کی دعا دو، سلام کا جواب دینا واجب ہے۔ اب وضو کوئی کر رہا ہے تو وضو کے وقت دنیاوی بات کرنا یہ مکروہ ہے، اس کی وجہ سے کراہت جب آتی ہے تو پھر ثواب میں کمی بھی واقع ہو جاتی ہے، تو دنیاوی باتیں کرنا مکروہ ہے۔ لیکن اگر وضو کے وقت کوئی اگر آپ کو سلام کر دیا تو آپ اس وقت اگر کلی کر رہے ہیں یا پھر ایسا عمل کر رہے ہیں کہ اس وقت آپ سلام کے جواب کے کلمات اپنی زبان سے نہیں نکال سکتے ہیں، تو پھر آپ اشارے کے ساتھ اس کو دل میں سلام کا جواب دے لیں، اشارہ کر دیں اور دل میں سلامتی کی آپ دعا کر لیں۔ آپ جو ہے وضو مکمل ہونے کے بعد پھر جو ہے آپ اس کو سلام کا جواب زبان سے آواز کے ذریعے سے بھی آپ دے سکتے ہیں، ورنہ صرف اشارہ کر دیں گے اس لیے کہ پانی منہ میں ہوتا ہے اور اس وقت پھر دوبارہ پھر آپ کو سلام کے جواب کے کلمات دہرانے میں تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے، تو آپ اشارے سے ان کو جواب دے دیں۔ پھر اس کے بعد جب دل میں سلامتی کی دعا کرنے جب وضو ختم ہو جائے گا تو پھر اگر وہ ہے تو موجود ان کو واقعتاً جو ہے آواز کے ذریعے سے تاکہ انہیں بھی اطمینان ہو جائے جواب مل گیا ہے، یا ورنہ نہ بھی ہو تو پھر کوئی حرج اچھا میں نے کہیں پڑھا ہے، میری نظر سے گزرا ہے کہ کھانا اگر کوئی کھا رہا ہے تو اس کو سلام نہیں کرنا چاہیے، کہیں ایسا ذکر آتا ہے؟ کھانے کے وقت میں نوالا منہ میں ہوتا ہے اور بر وقت جواب دینا اس کے لیے مسئلہ ہوتا ہے، اگر وہ سلام کر کر چلا گیا جواب دینا جو کہ اس پر واجب تھا تو پھر وہ جواب نہ دینے والا ہو جاتا ہے، تو کوئی کھانا کھا رہا ہے تو اس موقع پر سلام کرے تو سلام کا جواب دے دے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن منہ میں نوالا ہوتا ہے جواب دینا تھوڑا مشقت، تو صرف اشارے کے ساتھ سلام بھی کر دے یا اشارے کے ساتھ جواب بھی دے دے تو کافی ہے۔ لیکن ایسے وقت میں ایسے موقع پر کہ جہاں آپ نے اگر سلام کر دیا، یہ جو کہ ضروری نہیں تھا، سنت تھا نبی پاک علیہ السلام کی، جواب دینا لیکن ضروری ہے، جواب دینا واجب ہے، تو آپ نے اگر سلام کر دیا تو اس کے جواب دینے میں تھوڑا اس کو مشقت ہو یا کسی قدر جو ہے اس کو تکلیف ہو یا کسی قدر اس کے لیے کچھ بار گزرے، تو ایسے موقع پر سلام بھی نہیں کرنا چاہیے کہ جہاں پر اس کو بار گزرے، جہاں وہ ایسی جگہ پر ہو کہ جہاں مکمل طور پر جواب دینا اس کے لیے بار گزرتا ہو۔ موقع کو دیکھ کر، حالات کو دیکھ کر اس کے حساب سے کام کریں۔ بالکل۔ ایک چیز اور یہاں پر ذہن میں آ رہی ہے، بھائی نے جس طرح سے بھوپال سے سوال کیا سلام کے تعلق سے، اذان اگر ہو رہی ہے تو ظاہر سی بات اذان کے ساتھ ساتھ ہم اس کو دہراتے بھی ہیں، بھائی مؤذن اذان کر رہا ہے اس کے بعد جو کلمات ہیں پھر ہم بھی دہراتے ہیں ساتھ ساتھ میں، لیکن اگر ہم وضو کر رہے ہیں تو کیا ایسی صورت میں وضو کو روک دیں جب تک اذان ہو رہی ہے، یا وضو کرتے رہیں ساتھ ساتھ میں وہ کلمات کو دہراتے رہیں، ایسا ممکن ہے؟ اذان کا جواب دینا دو طریقے سے ہوتا ہے، ایک اذان کے کلمات کا اپنی زبان کے ذریعے سے دہرانا، جو مؤذن اذان کے کلمات کہہ رہا ہے دوبارہ پھر اس کو اپنی زبان سے کہنا سنت ہے، اور دوسرا اذان دینے کا جو طریقہ ہے، اذان کے جواب دینے کا جو طریقہ ہے وہ ایک اپنے عمل کے ذریعے سے اپنے وجود سے مسجد کی طرف چل کر آنا، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ تو اذان کے جواب نہیں، اذان سن کے وہ تو مسجد کروا رہے ہیں، لیکن اگر مسجد میں کوئی وضو کر رہا ہو، مسجد میں اگر کوئی وضو کر رہا ہے، اذان اس وقت ہو رہی ہو، ایسے موقع پر اگر اذان ہو رہی ہے تو اس کو اپنا وضو روکنا نہیں چاہیے، وضو کمپلیٹ کر لینا چاہیے، کمپلیٹ کر کے جو اذان کے کلمات، اب اذان شروع کیا تھا وضو کر رہا ہے، اب اذان کے اختتام پر وہ پہنچا تو شروع سے پھر اذان کے کلمات کو وہ اپنی زبان سے دہرا لے، اس کو شروع سے اذان کے کلمات کو دہرا لے۔ وضو روک کر خاص طور پر اذان کے کلمات کا دہرانا یہ ضروری نہیں ہے، وضو آپ اپنا کمپلیٹ کر لیں۔ اگر اذان شروع ہو رہی ہے ایسے موقع پر اگر آپ کو ضرورت کے لیے جانا ہے اور تقاضا اتنا زیادہ اگر شدید نہیں ہے، رک جائیں وہاں تو پھر رک جائیں، اذان ہونے تک، اذان کے کلمات کا 1 منٹ 1.5 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے، اذان کے کلمات کا جواب دینے کا جو ثواب ہے وہ ثواب حاصل کر کے جائے۔ تو چلیے ناظرین، دین اور زندگی یہ آج کا ہمارا عنوان ہے۔ مفتی بہاؤالدین زبیر صاحب ہمارے ساتھ لگاتار موجود ہیں جو آپ کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں۔ ایک کالر اور ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بات کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں آپ ایک سے بول رہی ہوں، میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جیسے اپن ایام کے دنوں میں اور آپ اذان کا جواب دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے، اور ایک سوال اور ہے میرا کہ اپن اللہ کے جو نام ہے اسماء الحسنی میں سے، تو اپن ایسی حالت میں پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، چلیے ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا۔ تو مفتی صاحب، بہن نے 2 سوال کیا ہے۔ پہلے یہ کہ مخصوص جو ایام ہوتے ہیں خواتین کے، اذان جب ہو رہی ہے جیسے ابھی ہم نے ذکر کیا کہ کلمات اس کے دہرانے کی، تو کیا وہ دہرا سکتی ہیں؟ مخصوص ایام میں قرآن کی تلاوت اور اس کا چھونا اور نماز اور دیگر نفل عبادتیں جو بھی ہے یہ اس کے لیے ممنوع ہے، اس کو نہیں کر سکتی ہے۔ لیکن اذان کے کلمات اور دیگر جو دعائیں ہیں جس کو وہ صبح و شام پڑھتی ہے، صبح و شام پڑھنے کی جس کو عادت ہے،
وہ دعائیں وہ پڑھ سکتی ہے. اذان کے کلمات کا دہرانا اس حالت میں بالکل جو ہے ایسا عمل نہیں ہے کہ منع ہے, آپ اذان کے کلمات دہرا سکتی ہیں اس حالت میں, کوئی ایسی بات نہیں ہے, اس لیے کہ وہ اذکار کی طرح جس طرح ہم دعائیں اوراد و وظائف پڑھتے ہیں اسی طرح وہ کلمات ہیں, وہ کلمات کو آپ اپنی زبان سے دہرا سکتی ہیں. اب اس کے علاوہ اگر اس موقع پر اگر آپ کو قرآن مجید کی کوئی آیت جو وظیفے کے طور پر اگر آپ کو پڑھنا ہے تو مکمل کلمات مکمل آیت ایک ساتھ پڑھنے کے بجائے اس کو توڑ توڑ کر پڑھیں. سمجھ رہے, الحمد للہ ہی اس طرح توڑ توڑ کر پڑھیں آپ. اذان کے کلمات کا جو ہے جواب دینا اس اعتبار میں اس حالت میں ہو تو آپ کے لیے ناجائز نہیں ہے, منع نہیں ہے آپ کے لیے, اذان کے کلمات کا جواب دے سکتی ہے. ایک اور کہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے جیسے ایسے حالت میں ایام میں کیا وہ اس کا ورد کر سکتے ہیں, یا جبار یا غفار یا ستار یا قہار جو بھی اس طرح سے ہے کیا وہ پڑھ سکتی ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مبارک اسما کا نہایت ہی احترام اور تعظیم کے ساتھ لینا یہ بند مومن کے لیے اس کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب کرنے کے راستوں میں سے ایک اہم ترین راستہ ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء کی اگر وہ تعظیم کرے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے درجات کو بلند فرمائے گا. اب ایسے حالت میں ایسے موقع پر کہ جہاں مکمل طور پر بے ادبی اور بد تہذیبی ہو رہی ہو, اس جگہ پر اگر آپ زبان سے کلمات اللہ تعالیٰ کے نام کے لیں تو پھر یہ آپ کو احتیاط برتنا چاہیے کہ اگر اس کی تعظیم اور اس کا احترام نہ ہو تو پھر اس جگہ پر آپ زبان سے نہ لیں, دل میں یاد کر لیں. تو زبان سے لینے کے وجہ دل میں اللہ تعالیٰ کے مبارک اسماء کا ذکر کر سکتی ہے, لیکن ایسی حالت میں ہے اور اللہ تعالیٰ کی یہ مبارک اسماء اگر آپ لینا چاہتی ہے تو اس کی اجازت ہے بالکل, یا قہار ہے یا غفار ہے یا ستار ہے, اللہ کے مبارک اسماء یا رحیم یا کریم آپ زبان سے ادا کر سکتی ہیں. چلیے ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے, ان سے بات کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں ورنگل سے بات کر رہی ہوں. میری شادی ہوئی تھی جادو کے ذریعے, ہماری بھابھی اور ان کے امی ان کے بھائی نے خراب کر دیا. وہ بہت تکلیف میں ہوں. کیا کس طرح کی تکلیف ہے, کیا سسرال والے پریشان کر رہے ہیں؟ کالا جادو کر دیے. کالا جادو کر دیے جی, جو کلکتہ والی بولتے نہیں وہ بہت تکلیف. تو آپ کو یہ کس نے بتایا کہ آپ کے اوپر کالا جادو ہے, کیسے پتا چلا؟ پہلے وہ لڑکی سے بولنے لگی, پھر بعد میں بتایا تو مولوی صاحب بولے. مولوی صاحب بولے اور بہت سے جگہوں پہ اس کا علاج کرائے مگر اس کو نہیں پڑ سکتا ہے جادو. تکلیفات تو ختم ہوتے مگر جادو نہیں ختم ہوتا ورنہ بولے. اتنا درد تکلیف, پیٹ کچا ہو گیا, ہارٹ اٹیک آیا, آپریشن ہو گئے مگر طبیعت نہیں سنبھلتی. چلیے بالکل بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. مفتی صاحب اس سے پہلے بھی بہن نے کال کیا تھا, آج بھی کیا انہوں نے, کہ بچی کو لے کے پریشان ہے, شادی ہو گئی ہے اور سسرال والوں کی طرف سے یہ ہے کہ کالا جادو کچھ کرا دیا, کسی لوکل مولوی یا مفتی کسی کو دکھایا جس کو بھی, بہرحال انہوں نے بتایا کہ کالا جادو ہے اور پریشانیاں بہت زیادہ گھر میں بڑھ گئی ہیں, تو کیا کچھ کر سکتی ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالی ہر شر سے آپ کو محفوظ رکھے اور جادو کے اثرات سے بھی اللہ پاک حفاظت کرے, اور دیگر آسیب بلائیاں مصیبتیں آفتیں جو نازل ہوتی ہیں پروردگار اس سے بھی آپ کی ہم سب کی اللہ پاک حفاظت فرمائے, اپنی حفاظت میں ہم کو رکھے. دیکھیے جادو یہ کوئی خیالی یا وہمی عمل نہیں ہے کہ جو خیال ہے بس وہم ہے ہوا, اس کا اثر باضابطہ طور پر ہوتا ہے. قرآن و حدیث میں اس کا ذکر ہم کو ملتا ہے کہ جادو وغیرہ کے اثرات برابر ہوتے ہیں. اس لیے سورہ فلق میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان تمام جادو کے اثرات سے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے. ومن شر النفاثات فی العقد, جو گرہیں ڈال کر عورتیں جادو کرتی ہے ان سے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ مانگنے کا حکم دیا. تو اگر یہ اس کا وجود اگر نہیں ہے تو پھر اللہ پاک اس طرح سے ہم کو دعا نہیں سکھاتا تھا. تو واقعتاً اس کے اثرات برابر ہوتے ہیں, جادو وغیرہ کے اثرات ہوتے ہیں, اس کا مستقل اپنی جگہ اثر ہے. لیکن نبی پاک علیہ السلام نے اس سے حفاظت کے لیے کچھ دعائیں بھی ہم کو بتائی ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے وہ آیتیں بھی ہمیں بتائی ہے, وہ آیتیں بھی ہمارے لیے نازل فرمائی ہے کہ جس کے ذریعے سے ان اثرات سے ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ سکتے ہیں. سورہ فلق کثرت سے پڑھیں اور آیت الکرسی صبح و شام اس کا اپنے آپ کا ورد کرتے رہیں, اس کو جو ہے اپنے معمولات میں داخل کر لیں صبح و شام آیت الکرسی. اور یہ بھی دعا کرتے رہیں اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان ہامہ ومن کل عین لامہ.
اس طرح بھی جو ہے دعا کریں، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان ہامہ ومن کل عین لامہ، اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں میں ہر سرکش شیطان سے. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے رہیں. اس طریقے سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے. اب اس کے علاوہ جو بھی ممکن علاج ہو سکے اس کے لیے کرائیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اثرات کو جادو کے آپ کی بیٹی پر جو کیے گئے ہیں پروردگار اپنے کرم سے اس کو ختم فرما دیں. آمین. یہ بھی بتایا گیا ان کو پاکی اور صفائی کا خاص خیال رکھیں، باوضو رہیں. جی ہاں دیکھیے یہ اثرات اپنی جگہ اثر رکھتے ہیں یہ جادو وغیرہ، لیکن اس کے لیے عموماً عورتوں میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ بے احتیاطی ہوتی ہے. خاص طور پر ناپاکی کے ایام میں وہ بے احتیاطی سے ایسے جگہ چلے جاتے ہیں کہ جہاں متاثرہ علاقوں میں وہاں چلے جاتے ہیں اور بن سور کر جو ہے بغیر کسی حفاظتی سورہ پڑے کے باہر نکل جانا، یہ چیز بھی بہت زیادہ اثر انداز کرتی ہے اس کے لیے. تو پاک صاف رہنے کی عادت بنا لے، وضو وغیرہ کے ساتھ رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اثرات، یہ وضو ہتھیار ہیں ایمان والے کے لیے، اس کے اثرات ختم ہو جائیں گے. بالکل. چلیے ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بات کریں گے. جی السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں الیاس بھائی؟ الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دونوں جہان کی نعمتوں سے نوازے اور دنیا کی تمام نعمتوں سے نوازے. آمین آمین ثم آمین. جی بتائیے کیا جاننا چاہتے ہیں؟ اور آپ لوگوں سے ہمارا یہ سوال ہے کہ ہماری شاپ جو ہے جنرل اسٹور چوڑی کی ہے. ماشاء اللہ بہت بڑھیا، بہت اچھا کام ہے. جو لیڈیز جو آتی ہے تو وہ آتے ہی سلام کرتی ہے، تو ہم جواب جو دیتے ہیں کہ بس خالی ان کو خالی گردن ہلا کے جواب دے دیتے ہیں، بس زیادہ زور سے نہیں دیتے. یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ چلیے بالکل بالکل انشاءاللہ. الیاس صاحب آپ نے کال کیا، بہت بہت شکریہ، جواب دیا جائے گا. تو مفتی صاحب الیاس صاحب کا جو سوال ہے کہ ان کی شاپ ہے، کرانہ شاپ بتایا انہوں نے کہ لیڈیز وغیرہ اکثر آتی ہیں، آ کے سلام کرتی ہیں، تو کیا جواب یہ من میں جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے بات کیا کہ بھائی اشاروں میں آپ جواب دے سکتے ہیں، تو کیا تیز آواز میں لیڈیز کو جواب دیں یا اشاروں میں دے سکتے ہیں؟ جی بہت باریک مسئلہ جو ہے آپ نے پوچھا ہے، اور یہ سوال جو ہے ماشاءاللہ سے اس بات کی علامت ہے کہ آپ واقعتاً جو ہے ایک اچھے ایماندار، دیانتدار اور متشرع شخص نظر آتے ہیں. اللہ پاک جو ہے آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے پروردگار. تو دیکھیے خواتین اور مستورات کے معاملات میں شریعت مطہرہ نے بڑی حساسیت اور بڑی نزاکت کے ساتھ ہم کو معاملات کرنے کا حکم دیا ہے. ان کے معاملات بڑے نازک اور بڑے حساس ہوتے ہیں. بعض اوقات میں شریعت نے سلام کرنے اور سلام کا جواب دینے مکمل طور پر کہ جہاں اگر فتنے کا اندیشہ ہو تو ایسی جگہ پر سلام کرنا بھی ان کے لیے مکمل طور پر غلط ہے. کہ جہاں فتنے کا اندیشہ ہو، سلام کی وجہ سے اگر آپ یہ نیت کر رہے ہیں کہ میں اس کی توجہ کو اپنی جاری مبذول کرنا چاہتا ہوں، یہ نیت اگر آپ کی ہے تو پھر سلام کرنا آپ کے لیے گناہ کبیرہ ہے. بالکل. لیکن اگر سلام اسلامی اعتبار سے اگر سلام کر دیے کوئی خواتین اور مستورات، آپ اگر آواز سے اگر اس کا جواب دیں گے تو ان کی طبیعت میں، ان کے دل میں ایک قسم کی بدماشی آئے گی کہ انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا، لہٰذا ان کے ارادے کیا ہیں. اس طریقے سے اگر خیالات اگر دل میں آئیں گے تو یہ اگر اندیشہ ہے تو آپ جو طریقہ اختیار کر رہے ہیں کہ دل میں جواب دینا، تو جواب دینا زبان سے آواز کے ساتھ یہ ضروری نہیں ہے. خواتین اور مستورات کے اگر انہوں نے سلام کر دیا تو دل میں آپ جواب دے سکتے ہیں بحیثیت مومن ہونے کے، یا سر ہلا کر یا نیچے منڈی کر بھی جو ہے اپنا آپ جواب دے سکتے ہیں. کوئی ایسا مسئلہ نہیں. آواز سے جواب دینا فتنہ پیدا کرتا ہو تو یہ اس کے لیے بہتر طریقہ ہے، بلکہ ایسا ہی کرنا چاہیے. جہاں پر بھی اگر جن خواتین کو مسئلہ یہ معلوم ہوتا نہیں، وہ ایک ایسے ہی ایمان مومن ہونے کے ناطے سلام کر دیتے ہیں. اس سے پہلے بھی کال آیا تھا تو انہوں نے یہی سوال کیا تھا کہ نامحرم کوئی ہے اگر خواتین ہے تو اگر وہ سلام کر رہی ہے تو جواب دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے. تو اس پہ یہ جواب دیا گیا تھا کہ بھئی آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، مسلم ہے، تو ظاہر سی بات جب اندر داخل ہوں گے تو سلام کریں گے آپ، تو وہاں پہ ڈاکٹر کو بھی جواب دینا ہی پڑتا ہے، آپ کو بھی سلام کرنا ہی پڑے گا. یا کوئی استاد ہے اس کے پاس آپ جا رہے ہیں تو یہ لازمی ہے کہ بھائی آپ جب استاد کے پاس جا رہے ہیں تو سلام کریں گے آپ، اور ان کو بھی پھر جواب دینا پڑے گا. استاد کا رشتہ جو ہے الگ ہے، لیکن یا ڈاکٹر کے پاس گئے، یا کوئی اجنبی رشتہ ہے تو بغیر سلام کے بھی ڈائریکٹ گفتگو کر سکتے ہیں. بالکل. چلیے ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بات کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سوال میرا پہنچا نہیں ابھی. نہیں سوال کیجیے اپنا. میرا سوال یہ ہے کہ ابھی کچھ ہماری مسلم خواتین نے مفتی صاحب سے سوال کیا کالا جادو کے بارے میں یا اور طرح کے، کیونکہ خواتین جو ہیں اس عقیدے کی زیادہ وہ ہوتی ہیں. بالکل.
तो मेरे सवाल दिमाग में ये आया जी। टीवी से थोड़ा सा दूर हो जाइए, देखिए आवाज़ आपकी जो है ना वो दोबारा वापस आ रही है। सवाल अपना मुकम्मल कर लीजिए आप। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ सर कि हाँ जी, टीवी से मैं दूर बैठा हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम, मुफ्ती साहब को भी रात में सलाम कबूल जी जी फरमाएं। वालेकुम, जी जी वालेकुम सलाम। जी, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि एक अकीदे में हमारे बात शामिल है जी। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि कुछ लोगों का अकीदा ये है कि ताजदार मदीना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भी जादू हुआ। बिल्कुल। हाँ, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू हुआ और उसका असर हुआ। मेरा अकीदा तो ये नहीं है नाउज़ुबिल्लाह, क्योंकि नबी तो 24 घंटे जो है मलाइका की सरपरस्ती में रहते हैं। जी जी। अगर नबी पे भी जादू हो गया तो फिर कुरान की जो आयत है, हाँ ऐसे, हाँ हाँ हाँ, तो उसमें जो कुरान की जो आयत है, इन्नल्लाह युरीदु या अहली बैत मिनको हिजरा अच्छा युताहिरकुम तत्हीरा, तो इसके क्या मायने रह जाते हैं जी? तो जादू जब नबी पे असर कर रहा है जी, हाँ हाँ, चलिए सवाल समझ में आ गया। बिल्कुल मुफ्ती साहब से जवाब लेंगे। मुफ्ती साहब, जिस तरह से आपने बताया कि भाई कुरान वगैरह में भी इसका जिक्र है कि जादू होते हैं या जादू के असरात होते हैं, इन्होंने कहा कि कुरान में आयत भी है, जादू की तोड़ की भी आयत मौजूद है। तो जब नबी पे जादू हो जाता है जो कि भाई बावजू रहते हैं या परहेजगार हैं, उन पर भी जादू हो जाता है, तो फिर इन आयत का क्या मतलब है? ये इस तरह का कुछ सवाल करना चाह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अगर आपने जो सवाल किया कि नबी करीम अलैहिस्सलाम पर जादू हुआ और उसका असर भी हुआ और अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के ज़रिए से उस असरात को जिस जगह पर हुआ था वहाँ से ख़त्म कर दिया कि आपके मुबारक बाल वगैरह, मुँह मुबारक वगैरह के ज़रिए से उसका मामला हुआ था, कि जो अहादीस पाक से मुकम्मल तौर पर साबित है। तो देखिए, नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ ये मामलात होना, बीमारी का आना, तबीयत का ख़राब होना और विसाल मुबारक के करीब जो मामलात भी हुए हैं, ये मामलात तालीम उम्मत के लिए है कि देखो ए उम्मतियों, ये अमल तुम्हारे साथ ही नहीं बल्कि मेरे साथ भी हुआ है। और ये अमल इस बात की अलामत है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ ये मामलात का होना उम्मत की तालीम के लिए कि ऐसे वक्त में उम्मत को क्या करना चाहिए, उम्मत के लिए क्या दर्स और क्या पैगाम है, कि इस हालत में नबी पाक अलैहिस्सलाम का चूँकि हर अमल हमारे लिए नमूना है, तो इन हालात में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या अमल किया है और क्या उसका जवाब दिया है, क्या उसका रद्द किया है, वो तमाम की तमाम उम्मत के लिए एक नमूने के तौर पर और एक आइडियल के तौर पर और एक सबक और एक दर्स के तौर पर होते हैं। तो वो तमाम मामलात हमारे लिए दर्स और पैगाम है कि हमें उस मामलात में नबी पाक अलैहिस्सलाम की इस तरह पैरवी करनी चाहिए। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि वक्त की कमी है, नहीं तो इस पर और थोड़ा सा गुफ्तगू करते। बिल्कुल, इंशाल्लाह किसी दिन जो है मुकम्मल एक एपिसोड इस पर करेंगे और नाज़रीन की जो भी सवालात हैं वो सवालात भी इसमें शामिल करेंगे। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आप हमारे प्रोग्राम में आए और हमारे नाज़रीन के सवालों के जवाब दिए। तो नाज़रीन, दीन की बात प्रोग्राम में आज बस इतना ही। कल इंशाल्लाह किसी नए मौजू के साथ आपके सामने फिर हाजिर होंगे। आदाब।